سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل۔ میرے محترم عزیزوں، مسائل حج، عمرہ اور مسائل قربانی کی ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں، اور ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی اپڈیٹس سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ آئیے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف، اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے یوم عرفہ۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ یوم عرفہ، عید الاضحیٰ سے ایک دن پہلے، 9 ذی الحج کا روزہ۔ سیدنا ابو قتادہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں اللہ سے پختہ امید رکھتا ہوں کہ یوم عرفہ 9 ذی الحجہ کا روزہ رکھنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ 1 سال پہلے اور 1 سال بعد کے گناہوں کا کفارہ فرما دیں گے۔ بحوالہ صحیح مسلم 1162۔ پیارے ناظرین، ہمارے چینل اونلی فالو اسلام کو سبسکرائب کریں۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرا۔ تو دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں، اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، آمین۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔